दोस्तों, मैं हूं खालिद बुखारी द मैसेज टीवी से। हमने ऑनलाइन इनकम कमाने के 13 तरीकों की सीरियल शुरू कर रखी है, लेकिन बहुत सारी ईमेल्स मुझे मौसूल हुई हैं जिनमें उन्होंने कहा है कि हमें बताया जाए कि आप यूट्यूब वीडियो के ऊपर वाटर मार्क कैसे लगाएंगे। मैंने सोचा कि थोड़ी सी छोटी सी एक वीडियो वाटर मार्क के हवाले से बना के भेज दी जाए, ताकि जिन दोस्तों ने हमें रिक्वेस्ट की है वाटर मार्क के हवाले से उनके लिए आसानी हो। नेट के ऊपर बहुत सारी वेबसाइट्स ऐसी मिलती हैं जो वाटर मार्क लगाने के आपसे डॉलर मांगती हैं। कोई $25 मांगता है, कोई $10 मांगता है, कोई $5 मांगता है। इस तरह मुख्तलिफ है, और किसी किसी ने तो $50 और $100 तक का मुतालबा किया हुआ है। मैं आपको इंतहाई आसानी से वाटर मार्क बनाना सिखाता हूँ, और उसके बाद आप देखिएगा कि आप YouTube अपनी वीडियो के ऊपर किस तरह वाटर मार्क लगा सकते हैं। सबसे पहले हम विंडो के स्टार्ट टैब में जाएंगे, और वहां से पहले हम वाटर मार्क बनाना सीखते हैं ताकि आपके लिए भी आसानी हो और आप घर बैठे इसको वाटर मार्क को बना सकते हैं। किसी किस्म की आपको किसी भी सॉफ्टवेयर वालों को पेमेंट अदा करने की ज़रूरत नहीं है। आप बहुत आसानी से अपनी PNG फाइल बना सकते हैं। उसके लिए आपके पास पेंट होना ज़रूरी है। पेंट तो आपको पता है तमाम विंडोज़ के अंदर मौजूद होता है। आप सबसे पहले स्टार्ट में जाएंगे। स्टार्ट में जाने के बाद आप पेंट 3D, ये विंडो 10 है, और जिन लोगों के पास दूसरी विंडो है तो वो उस हिसाब से अपने प्रोग्राम फाइल में या एसेसरीज में जाके इसको देख सकते हैं। P में जाएंगे जिस वक्त आप, तो यहाँ पे पेंट 3D आपको मिल जाएगा। हम बिल्कुल इसको इब्तदा से शुरू करेंगे ताकि आपको किसी किस्म की इसमें दिक्कत ना हो। आपके पास ये आ गया है कि आप क्रिएट एन 3D, आप इसको स्टार्ट करते हैं, या आपको यहाँ से आप फाइल ले लें। ये 3D लाइब्रेरी है, लेकिन अगर आप प्रोफेशनल नहीं है तो आप इसको वापस इसको कैंसिल कर दें और यहाँ से आप इसको न्यू फाइल कर लें। न्यू फाइल कर लें। यहाँ से आप टेक्स्ट का बटन क्लिक करते हैं। उसके बाद आप इसको 3D का जो टेक्स्ट है उसको सिलेक्ट कर लेते हैं। कैनवस पे जाते हैं। कैनवस में जाके ये सबसे थोड़ा सा समझने वाली बात है। यहाँ पे आपके पास शो कैनवस ऑन है और नीचे ट्रांसपेरेंट कैनवस है। ये सेकंड बटन, ये आप देखिए, ये पहला बटन है, इसके ऊपर शो कैनवस लिखा हुआ है, नीचे लिखा हुआ है ट्रांसपेरेंट कैनवस। इसको, ये हमेशा ऑफ होता है, इसको आपने ऑन कर लेना। जब इसको आप ऑन कर लेंगे तो ये आपके पास एक वाटर मार्क की फाइल आपकी तैयार हो जाती है। आपको टेक्स्ट लिखना चाहते हैं तो यहाँ से आप टेक्स्ट लिख सकते हैं। मिसाल के तौर पे आप यहाँ पे लिखते हैं कोई भी आप, हम लिख देते हैं द मैसेज टीवी। आप इस फाइल को आप ये इसका फॉन्ट का जो साइज़ है इसको आप छोटा कर लें। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आप फॉन्ट जो जो फॉन्ट है उसको भी बदल सकते हैं। आप अपनी मर्ज़ी से जो भी फॉन्ट लगाना चाहते हैं वो आप यहाँ से लगा सकते हैं। हमने ये फॉन्ट सेलेक्ट कर लिया। इसको बोल्ड कर सकते हैं, इटैलिक करना चाहें, अंडरलाइन करना चाहें, सेंटर में लेके आना चाहें या साइड पे लेके जाना चाहें। जो आप सेंटर में करेंगे तो दरमियान में सेंटर में आ जाएगा। अब एक आपके पास ये फाइल तैयार होगी। इसके साथ अगर आप कोई तस्वीर लगाना चाहते हैं अपनी उसमें, तो उसको आप सेलेक्ट कर लें। हमने तस्वीर को सेलेक्ट कर लिया। इसको भी आप मैजिक सेलेक्ट करने के बाद इसको आप इसके साइज़ को छोटा बड़ा कर सकते हैं जैसे भी है, लेकिन आप अगर फिल वक्त इसको ऐसे ही रहने दें।
یہ وہ چیز ہے جس کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ میجک کے اندر جو چیز آپ کے پاس ایڈ نہیں ہے، آپ اس کو ایڈ کرنا چاہتے ہیں تو آپ یہاں سے کر لیں۔ آپ دیکھیں یہاں سے یہ کندھا جو ایڈ نہیں ہے، یہ ہم نے اس کو ایڈ کر لیا، اب ہمارے پاس یہ بھی ایڈ ہو گیا۔ ریموو کرنا چاہتے ہیں جس چیز کو آپ ریموو کرنا چاہیں وہ ریموو کر سکتے ہیں یہاں سے۔ آپ اس کے اوپر سے وائٹ بیک گراؤنڈ ریموو کرنا چاہتے ہیں وہ ریموو ہو جائے گا۔ آپ دیکھیں یہاں سے یہ ایڈ ہو گیا، اس کو ریموو کر، اس کو ریموو کرنے کے بعد آپ اس کو ڈن کر دیں۔ ڈن کر دیں گے تو یہ آپ کے پاس پکچر تیار ہوگی ہے۔ اس کو آپ جہاں سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں سلیکٹ کر لیں، باقی جو آپ نے اس میں سے اڑایا ہے اس کو آپ ڈیلیٹ کر دیں۔ ڈیلیٹ کرنے کے بعد آپ اس فائل کو آپ سیو کر لیں۔ جب اس فائل کو آپ سیو کرتے ہیں تو امیجز کے اندر جائیں گے اور یہاں سے آپ پی این جی امیج کو وہ سلیکٹ کریں گے۔ پی این جی جب کریں گے تو اس کے بعد آپ اس کو یہاں سے اس کے پکسل واضح کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، اس کی ٹرانسپیرنسی کو چینج کرنا چاہیں وہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن ہم اس کو ایسے ہی رہنے دیں گے، اس کو ہم سیو کر دیں گے۔ اب وہ ہم سے اس فائل کا نام پوچھے گا، ہم اس کا کوئی بھی نام رکھ لیتے ہیں۔ مثال کے طور پہ ہم نے اس کا نام رکھ لیا ہے، میں اپنا نام اس میں لکھ دیتا ہوں، آپ اپنے نام سے اس کو سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اس کو آپ سیو کر دیں، یہ آپ کے پاس فائل سیو ہوگی۔ اس ٹیکسٹ بھی کر سکتے ہیں، پکچر کر سکتے ہیں، جو بھی آپ بنانا چاہتے ہیں۔ یہ آپ کا واٹر مارک ہے۔ اس کے بعد آپ اس کو کسی بھی ویڈیو پہ لگا سکتے ہیں۔ یہ آپ کی فائل تیار ہو چکی ہے، واٹر مارک فائل ہے۔ یہاں سے اگر آپ یوٹیوب پہ اس کو لگانا چاہتے ہیں تو آپ اپنے چینل میں جائیں، چینل میں جانے کے بعد یہ مائی چینل ہے، اس میں آپ اس کو کسٹمائز چینل کریں۔ کسٹمائز جب چینل کریں گے تو جو آپ کی ویڈیو جتنے بھی آپ کے پاس پڑی ہوئی ہیں اس کے اوپر آپ اس کو کس طرح لگائیں گے وہ آپ کو بتا۔ ویڈیو مینیجر میں چلے جائیں، ویڈیو مینیجر کا جب آپ بٹن کلک کرتے ہیں تو آپ کے پاس وہ یوٹیوب کا وہ ایک اسٹوڈیو کھل جاتا ہے پورا کا پورا، جس پہ آپ کے تمام ویڈیوز کے متعلق وہ ساری ڈیٹیل موجود ہوتی ہے۔ آپ یہاں سے چینلز میں جائیں، یہ اس میں پہلے نمبر پہ مونیٹائزیشن آئے گا، دوسرے نمبر پہ اپلوڈ ڈیفالٹ آئے گا، چینل کے اندر اسٹیٹس اینڈ فیوچرز کے بعد آگے آپ کو برانڈنگ آئے گا۔ یہ برانڈنگ جو ہے، برانڈنگ اس کو پریس جب آپ کریں گے، یہ یہاں پہ آپ جو بھی آپ کی وہ تصویر تھی یا جو بھی آپ نے وہ ٹیکسٹ لکھی تھی وہ یہاں سے آپ اپڈیٹ کر دیں۔ اگر پہلے سے کوئی موجود ہے تو اس کو ریموو کر دیں اور دوبارہ سے اس کو سلیکٹ کر لیں۔ اگر آپ کے پاس موجود نہیں ہے تو یہاں سے اب یہاں پہ دو تین آپشنز موجود ہیں کہ اگر آپ پوری ویڈیو کے اوپر اس کو چلانا چاہتے ہیں تو یہاں پہ انٹائر ویڈیو لکھا ہوگا۔ یہاں سے اگر آپ اکثر جو لکھا ہوتا ہے وہ لکھا ہوتا ہے کسٹمائز سٹارٹ ٹائم، یہ لکھا ہوتا ہے، اور اس پہ نیچے ٹائم بھی لکھا ہوتا ہے سٹارٹ کتنا، یعنی کہ کتنے سیکنڈ یہ چلے گی۔ وہ شروع میں جس وقت آپ سٹارٹ کرتے ہیں کوئی ویڈیو آپ کی تو اس پہ 5 سیکنڈ کے لیے چلتی ہے، اس کو آپ 10 سیکنڈ کر سکتے ہیں، 15 سیکنڈ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ اینڈ پہ چلے تو آپ اینڈ آف ویڈیو پہ آپ چلا سکتے ہیں۔ جب ویڈیو اینڈ ہو جائے گی اس کے بعد آپ کا جو بھی واٹر مارک ہے یا آپ نے جو ہولوگرام بنایا ہو وہاں پہ چلے گا، تصویر کی شکل میں ہو یا ٹیکسٹ کی شکل میں ہو۔ اگر آپ پوری ویڈیو میں چلانا چاہتے ہیں تو یہاں پہ آپ انٹائر ویڈیو یہ سلیکٹ کر دیتے ہیں، اس کے بعد اس کو اپڈیٹ کر دیں، آپ کے پاس وہ پورا چلنا شروع ہو جاتا ہے۔ اور پوری ویڈیو کے اندر پھر بھی اگر آپ کو کسی قسم کی اس میں دقت محسوس ہوتی ہے تو آپ ڈسکرپشن پہ جا کے وہاں پہ مجھے کمنٹس بھی کر سکتے ہیں، ای میل ایڈریس موجود ہے، وہاں رابطہ کر سکتے ہیں۔ کسی قسم کی بھی اس میں کوئی آپ کو مشکل پیش آتی ہے تو آپ مجھ سے رابطہ کر کے اس کے متعلق معلوم کر سکتے ہیں کہ اس کو آسانی سے کس طرح آپ اپنی ویڈیو کے اوپر امپلیمنٹ کر سکتے ہیں۔ بہت مہربانی، شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا دوستوں، اور اپنے عزیز و اقارب اور اپنے اہل محلہ کا بھی خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔